बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबका बहुत मशकूर हूँ। आज हमें दुख भी है और अफसोस भी है इस बात का नहीं कि इस मुल्क के लीडर ऑफ द अपोजिशन कौमी असम्बली और लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट को अपने मुल्क के अंदर सफ़र करने से रोका गया। ये हुक्मरानों का ज़ोम बदकिस्मती से मुल्क में रहता है और ये हुकूमत भी मुख्तलिफ नहीं है। वो अपने आप को ताकत कुल और हाकिम हमेशा के लिए समझते हैं, लेकिन ये भूल जाते हैं कि ये सब बातें आर्जी होती हैं। इस बात का हमें कोई दुख नहीं है कि रोका गया, क्या हुआ वहाँ पर। मसला ये है कि हम एक नेक मकसद के लिए जा रहे थे, क्योंकि हमें एक बड़ी ख़राबी नज़र आ रही है। पिछले 4 हफ्ते से पूरा आज़ाद कश्मीर बंद है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मीडिया पे आए या ना आए, ये एक हकीकत है। और न सिर्फ बंद है, हमने वहाँ पर शाह खुर्द-ए-नोश का जाना भी बंद कर दिया। ये बहुत बड़ी बदनसीबी है कि हमें इन बातों की परवाह नहीं है कि वहाँ के लोग क्या सोच रहे हैं। ये हम सब सियासी लोग हैं, हम ये शटर डाउन और हड़तालें कराते रहे हैं, लेकिन आप यकीन करें कि 4-6 घंटे से ऊपर की हड़ताल कभी नहीं होती थी, किसी जमात से नहीं होती थी। आज कश्मीर में चौथा हफ्ता है कि हर दुकान बंद है, कारोबार बंद है, और लोगों ने खुद किया है, किसी के खौफ से नहीं, किसी जमात से ताल्लुक़ से नहीं, खुद एक एहतजाज के तौर पर, क्योंकि वो कहते हैं हमारी बात सुनी जाए। लेकिन बदनसीबी से अगर हम हल का जो इब्तदा है वो गोली से करेंगे तो इंतहा कहाँ पर होगी, आप खुद सोच लें। कश्मीर में अगर गोली चलती है, कोई लाश गिरती है, इसका फ़ायदा सिर्फ़ और सिर्फ हिंदुस्तान का होगा और किसी का नहीं होगा। ये हल नहीं है मामलात का। हम सिर्फ जो वहाँ पर लोग उनकी बात सुनने जाना चाहते थे, उनकी बात सुनते, अपने ख्यालात उन तक पहुँचाते, कम अज़ कम उनको ये एहसास दिलाते कि आपकी बात कुछ सुनने वाला है। क्योंकि अगर हुकूमत में कोई फ़िक्र होती, कोई उनको दर्द होता कश्मीर का, तो वहाँ पर लोग जाते, उनसे बात करते, जिनके पास इख्तियारात भी होते। ये मामला बातचीत से हल होगा, गोली से हल नहीं होगा। इस बात का एहसास हम सबको होना चाहिए। आज भूल जाते हैं, तारीख़ को भूल जाते हैं। ये पुंछ का इलाका है, ज़रा पुंछ की तारीख़ देख लें। हम बिल्कुल वहाँ साथ रहते हैं, दरिया की तरफ हम रहते हैं, दूसरी तरफ वो रहते हैं। हमारे सदियों से ताल्लुकात भी हैं, रिश्ते भी हैं। और वहाँ से दर्जनों डेलीगेशन आए, वफ़द आए कि जी आप लोग कुछ करें। हमने फिर भी इंतज़ार किया, मौका दिया कि हुकूमत कुछ करे। हमें उम्मीद हुई जब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बात की, और आज भी हमें खुशी होगी अगर हुकूमत उनको सालसी के तौर पर वहाँ पर भेजे। हम तो अपने तौर पर गए थे, लेकिन सालिस के पास दोनों का मैंडेट होना चाहिए। तो अगर जो वहाँ पर इलेक्शन कमेटी उनको सालिस मुकर्रर करती है, हुकूमत उन पर एतमाद करती है, भेजती है, मसला हल हो जाएगा। लेकिन ये मत भूलें कि वहाँ जबर से आप मामला हल कर लेंगे। शायद आज आवाज़ दब जाए, यह मुमकिन है, हुकूमत का जबर होता है, लेकिन ये मामला ख़त्म नहीं होगा। पूंछ के वो लोग हैं जिन्होंने डोगरा राज का मुकाबला किया, अंग्रेज़ का मुकाबला किया, और अगर हम इजाज़त देते तो वैली भी फतह कर लेते 1947 में। ये सब तारीख़ का हिस्सा है कि क्या हुआ और क्या नहीं हुआ। तो आज मेरी हुकूमत से, वज़ीर-ए-आज़म साहब से, जिनका ख़ुद ताल्लुक़ कश्मीर से है, आदि काबीना का ताल्लुक़, आज वफाकी काबीना का ताल्लुक़ कश्मीर से है, ये इनकी ज़िम्मेदारी है कि वहाँ पर जाएं, उनकी बात सुनें और मसले को हल करें। एक एग्रीमेंट है जिस पर 5 वफाकी वज़रा के साइन हैं, मौजूदा जो प्राइम मिनिस्टर है आज़ाद कश्मीर के, उनके साइन हैं। उसको इम्प्लीमेंट आपने करना था। आपने पूरे साहब को शुक्रिया अदा करते हैं कि आप इतनी बड़ी तादाद में नहीं किया। बात सिर्फ सुनने वाली है, अगले की बात सुने तो सही। हम पहले गोली चलाते हैं, फिर इंडियन एजेंट बना देते हैं, फिर मामले का हल ढूंढते हैं। तो आज सिर्फ हल
مذاکرات میں ہے، ان کی بات سننے میں ہے، اور معاملہ حل ہو جائے گا۔ جتنے ہم پاکستانی ہیں وہ شاید ہم سے بہتر پاکستانی ہوں، جتنے ہم کشمیر کا حل چاہتے ہیں شاید ہم سے وہ زیادہ چاہتے ہیں۔ تو آج صرف یہ مقصد تھا، اور ہمیں امید ہے کہ آپ ابھی بھی حکومت کوئی ہوش کے ناخن لے گی، اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کرے گی۔ اگر ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم نے ایران اور امریکہ کا مسئلہ حل کیا ہے، تو یہ اپنے گھر کے مسئلے ہم حل نہیں کر سکتے؟ کیا یہ اتنے پیچیدہ ہیں؟ یہی بات لے کر ہم گئے تھے، یہی ہمارا پیغام ہے۔ آپ حل کرنے میں بڑی خوشی ہوگی، حل نہیں کر سکتے، سڑکیں آپ روک سکتے ہیں، بالکل روک سکتے ہیں، ان سے فائدہ نہیں ہوگا، نقصان ہوگا۔ تو اس معاملے کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ سر ایک منٹ کے لیے ان کو بھی سن لیں، کشمیری جو بیٹھے ہیں ٹیبل آگے آپ ادھر یہاں سے ادھر آ جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں قائد حزب اختلاف قومی اسمبلی جناب محمود خان اچکزئی صاحب کی، قائد حزب اختلاف سینٹ آف پاکستان جناب علامہ راجہ ناصر صاحب کی، سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی صاحب، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب اور راجہ سلمان اکرم صاحب، آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ یہ وہ ہمارے بزرگ ہیں، سیاستدان ہیں، اور ہمارے اس وقت پاکستان کا فیس ہے، جو کہ پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی جد و جہد کر رہے ہیں۔ اور یہاں جو صورتحال ہم پچھلے کئی سالوں سے دیکھ رہے ہیں، آزاد کشمیر کے اندر پچھلے 5 سال میں ایک حکومت بنی تھی جو کہ 5 سال کے لیے منتخب کی جاتی ہے۔ اس حکومت کو 5 سال کے لیے منتخب کرنے کے بعد 4 وزرائے اعظم تبدیل کیے گئے آزاد کشمیر کے اندر، اور وہ کس طریقے سے حکومتیں تبدیل کی گئیں، بار بار گرائی گئی، بار بار بنائی گئی، بار بار گرائی گئی، بار بار بنائی گئی، اور وہ یہی بندر بانٹ کرتے رہے۔ اور آزاد کشمیر کے لوگوں کے جو بنیادی مسائل تھے کہ ان کا مسئلہ سڑک کا ہے، ان کا مسئلہ پانی کا ہے، ان کا مسئلہ جو وہاں کے بیسک ضروریات ہیں، ان کے ہاسپٹلز کے اندر MRIs نہیں ہیں، ایکس رے مشینز نہیں ہیں، ان کی یہ ڈیمانڈز تھی۔ اور یہ ڈیمانڈز جو ہے حکومتوں کا کام تھا، آزاد کشمیر کی حکومت کا کام تھا کہ وہ ان کو دے، وہ نہیں دے سکی۔ اور اس کے بعد جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی 3 سال پہلے جو ہے وہ بنی، اور لوگوں نے اس کمیٹی کو اپنا ایک مسیحا سمجھنا شروع کر دیا۔ ہم تمام سیاسی لوگ ہیں، میں ایک سیاسی جماعت کے ساتھ ہوں، جموں کشمیر ڈیموکریٹک پارٹی ہماری جماعت ہے، یہاں مختلف جماعتوں کے ذمہ داران بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن آزاد کشمیر کے اندر جو سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے یہ گیپ دیا، جس کو کہ وہ ایک غیر سیاسی ایک جو پریشر گروپ تھا اس کو لوگوں نے اپنا مسیحا سمجھا، اور آج اتنی بڑی تعداد کے اندر وہ تمام سیاسی جماعتوں سے ہٹ کے وہ لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور پچھلے 4 ہفتے سے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ اس بنیادی ڈیمانڈز کے بعد ان کے جو ہے وہاں پہ لاشیں گرا دی گئی، بجائے اس کے کہ ان کے ساتھ بات چیت کر کے اس مسئلے کو پہلے سے آپ نے ایک ایگریمنٹ کیا ہوا ہے آزاد کشمیر کی حکومت نے اور پھر وفاقی وزران نے، جیسے کہ بتایا سابق وزیر اعظم صاحب نے کہ انہوں نے وہاں پہ سائن کیے ہوئے 4 وزراء کے، وفاقی وزراء کے سائن ہیں کہ ہم آپ کے یہ بنیادی مطالبات جو ہے تسلیم بھی کرتے اور اس کا حل بھی کرتے، مگر انہوں نے حل کرنے کے بجائے ان کے اوپر گولیاں چلوانا مناسب سمجھا۔ یہ کون سا ایجنڈا ہے؟ یہ کون سا پاکستان کو مضبوط کرنے والا ایجنڈا ہے؟ جو لوگ یہ الزام لگاتے ہیں کہ وہ پاکستان مخالف ہیں، کیا آج کا یہ وفد جو جا رہا تھا یہ وہاں پاکستان سے کشمیر کو الگ کرنے کے لیے جا رہا تھا؟ ان کا جانا تو پاکستان کی مضبوطی تھا، پاکستان کی جو نظریہ ہے اس کی مضبوطی تھا، مگر یہ راستہ روکے یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ کا جو ہے وہ یہ ڈویژن کا پروگرام ہے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بالکل کسی صورت قطعی طور کے اوپر قابل قبول نہیں ہے۔ ہم پاکستان کے جو قائد اعظم کا محمد علی جناح کا پاکستان ہے، وہ ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان کے ماننے والے ہیں، اور کشمیریوں نے 19 جولائی 1947 کو قرارداد الحاق پاکستان بننے سے 22-25 دن پہلے اپنی جو وابستگی تھی اظہار کیا تھا پاکستان کے لیے، اور بائی کنوکشن کیا تھا۔ یہ نہیں تھا کہ ہمیں کسی گن کے پوائنٹ کے اوپر کسی نے زبردستی ہم سے کروایا گیا تھا، یہ ہمارے بڑوں کی، ہماری قیادت کی یہ ان کا اصولی فیصلہ تھا کہ ہم جو سب کانٹیننٹ کا جو یہ مسلم اسٹیٹ بننے جا رہی ہے اس کے اندر ہم نے اپنا مستقبل وابستہ کرنا ہے۔ مگر یہ بتائیں کہ آج جو اسٹیٹ ہے وہ یہاں کس طرح کے نظام کو لے کے آگے بڑھنا چاہ رہی ہے۔ ہم اس لیے جا رہے تھے کہ وہاں امن کا پیغام لے کے جائیں، اور ہمارا راستہ روک دیا گیا۔ ہمارے بزرگ ہمارے ساتھ زمین کے اوپر بیٹھ کے، یہ ہمارے اوپر قرض ہے ان کا، اور ہم ان کی اس
जदोजहद को देखते हुए, इनकी इस ये जो शफ़क़त है उसको देखते हुए हम कायद-ए-आज़म के पाकिस्तान के साथ आज भी वाबस्ता हैं। और हम उन क़ुव्वतों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि अगर आपके जहन में ये है कि इस तरह के हथकंडे दे के आप पाकिस्तान के हमें मुखालिफ कर लेंगे, हम बिल्कुल पाकिस्तान के मुखालिफ कभी नहीं होंगे। हम पाकिस्तान की मजबूती के लिए, पाकिस्तान के आइन की मजबूती के लिए, जमहूरियत की बहाली के लिए और कश्मीर के लोगों की बुनियादी जो मसाइल हैं उनके हल के लिए पूरा जदोजहद अपनी जारी रखेंगे और किसी तरह के भी हथकंडे को नाकाम बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। बहुत शुक्रिया।